اور وزیرستان سے پہلی خاتون جرنلسٹ رضیہ محسود کو خصوصی انعامات سے ادارے ڈاچی ویل کے اشتراک سے پاکستان کے قبائلی علاقوں کے نوجوانوں کی موبائل فون سے بنائی گئی ویڈیوز کے مقابلے میں جیتنے والے خوش نصیب امیدواروں کی تقریب انعامات آئی بی اے کراچی کے آڈیٹوریم میں تقریب میں میڈیا سے وابستہ ملکی اور غیر جرمنی چینل ڈی ڈبلیو کے تحت ہونے والے مقابلے میں میں نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ وزیرستان میں ہیلتھ ایجوکیشن کے مسائل کے ساتھ ساتھ بے شمار مسائل کو اجاگر کیا اور میری ایکسکلوسیو رپورٹ میں وزیرستان میں پہلی پبلک لائبریری اور نقیب اللہ محسود کی وائف پر رپورٹ بنانا ہے۔ فیمیل کا میڈیا پر آنا تو دور کی بات، وہ اپنے گھر سے بھی نہیں نکل سکتی تھی۔ میرا نام رضیہ محسود ہے، میرا تعلق جنوبی وزیرستان تحصیل لدہ سے ہے۔ میں وزیرستان سے پہلی خاتون صحافی ہوں جو کہ نہ صرف آرٹیکل لکھتی ہوں بلکہ فیلڈ میں جا کر کام کرتی ہوں اور ویڈیو سٹوری بناتی ہوں۔ میں ویڈیو بنا کر ان کی خود ایڈیٹنگ بھی کرتی ہوں۔ میں وزیرستان سے فیمیل کے مسائل اجاگر کرنا اور ان کی آواز دنیا تک پہنچانا چاہتی ہوں۔ جب میں پہلی بار سامنے آئی تو یہ بہت حیران کن بات تھی۔ مختلف نیوز چینلز نے مجھے کوریج دیا اور میرا انٹرویو کیا اور ان وزیرستان کی خوبصورتی کو دنیا تک پہنچانا اور سیر و سیاحت کو فروغ دینا چاہتی ہوں۔